अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आप लोगों की राइटर शाज़मीन मेहदी और इस वक्त आप लोग मौजूद हैं मेरे यूट्यूब ऑफिशियल पेज शाज़मीन मेहदी नावल्स पर। सो गाइस, उम्मीद करती हूं आप लोग होंगे खैर आफियत से। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूं। सो जिन लोगों ने अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, उन लोगों से मेरी छोटी सी दरख्वास्त है कि प्लीज़ जल्दी से जाएँ और चैनल को करें सब्सक्राइब, ताकि आप लोगों को ऐसे ही मज़े मज़े की एपिसोड पढ़ने को मिलती रहें। सो गाइस, आज की एपिसोड में कुछ मल्टीपल छोटे छोटे सरप्राइजेस हैं जो आपको मिलेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको तमाम सरप्राइज़ पसंद आएंगे। सो वो सरप्राइजेस कौन से हैं उसके लिए आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा एपिसोड को। और इसके अलावा जैसे कि बहुत सारे लोग चाहते थे कि जल्दी से जल्दी मैं आप लोगों को दूँ हैज़ल बदर स्पेशल। सो गाइस, इसमें उन लोगों के सीन भी हैं, बल्कि एक ही सीन है, लेकिन आप लोग उनका कुछ रोमांस पढ़ना चाहते थे और मैंने कोशिश की है कि आज कुछ उनका रोमांस टाइप लिखा जाए। सो आई होप आप लोगों को वो हिस्सा भी पसंद आएगा। और उसके अलावा जो एक तो और सरप्राइजेज़ हैं, बल्कि दो नहीं तीन सरप्राइजेज़ हैं, वो भी आप लोगों को पसंद आएंगे। सो अभी हम चलते हैं जल्दी से एपिसोड की तरफ और एपी को करते हैं रीड। सो गाइस, अगर आप लोगों को तीनों के तीनों सरप्राइजेस पसंद आए तो आप लोगों ने इनाम के तौर पर जल्दी से जाना है और मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना है और उसके अलावा एपी को लाइक करते हुए अपनी राय का इजहार करना है कमेंट बॉक्स में। सो गाइस, अभी चलते हैं जल्दी से एपी की तरफ, एपी को करते हैं रीड और जो बाकी बातें हैं वो इंशाल्लाह इख्तिताम पे करेंगे। सो गाइस, सज़ाए इश्क एपिसोड नंबर 202 रिटन बाय शाज़मीन मेहदी। याशा, तुम्हें शावी लाला ने क्या कहा? तमकिन को परेशानी हो रही थी याशा की खामोशी से। सारे रास्ते वो खामोश रही थी। जैसे ही दोनों गाड़ी से उतरी, तमकिन ने फिक्रमंदी से पूछा, नहीं तो? वो नज़रें चुराती बोली। तमकिन ने उसकी आवाज़ की लड़खड़ाहट और फिर उसका नज़रें चुराना साफ महसूस किया था। कुछ तो था जो वो छुपा रही थी। भाभी, मैं थक गई हूँ, कुछ देर आराम करूँगी। तमकिन बिना बिना तमकिन का जवाब सुने या उसे कुछ कहने का मौका दिए याशा कमरे में चली गई। तमकिन समझ चुकी थी याशा की शावेज लाला से बात हुई थी, मगर वो इतना अजीब बिहेव क्यों कर रही थी। तमकिन को डर था वो गुस्सा होगी, मगर वो तमकिन उसी के मुतल्लक सोचते कमरे में चली गई। इन गुज़रे दिनों में आहान और माया की अच्छी खासी दोस्ती हो चुकी थी। आहान एक दिन की छुट्टी पर आया हुआ था। इस वक्त वो माया को शॉपिंग पर लेकर जाने लगा था। मौसम बदल गया था। गर्मियों के मौसम के माया के पास कपड़े नहीं थे। अब बहुत ज़्यादा गर्मी हो चुकी थी। माया की तरफ से करीब सारी ही इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल हो चुकी थी, मगर उसे अभी जाने की इजाज़त नहीं मिली थी। हालांकि रशिया एम्बेसी की तरफ से लेटर मिल चुका था कि माया उनकी शहरी थी, उसे वापस भेजा जाए, मगर पाक आर्मी की तरफ से अभी कुछ पेपर वर्क मुकम्मल होना बाकी था। माया की सारी जायदाद रशिया आर्मी सील कर चुकी थी, सिवाय माया के अकाउंट के। हाशमी और पाशा जैसे भी थे, मगर उन्होंने कभी माया का इस्तेमाल नहीं हाशमी और पाशा जैसे भी थे, मगर उन्होंने कभी माया का इस्तेमाल नहीं किया था अपने बिजनेस में। कभी अपना ब्लैक मनी माया के अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं किया था। माया को सिर्फ उसकी पॉकेट मनी मिलती, जिसे वो दिल खोल कर इस्तेमाल करती। कभी जमा ना किया तो ज़्यादा पैसा नहीं था उसके अकाउंट में, जिस वजह से उसे फ्रीज़ ना किया गया। हाँ, माया के नाम माँ का अकाउंट भी था, जो अभी फ़िलहाल फ्रीज़ था। नानो, आप भी चले हमारे साथ। ना बच्चा, मैं इतना चल फिर नहीं सकती, तुम बच्चे जाओ। आहान, मेरी बेटी को अच्छी सी शॉपिंग करवाना, और हाँ, आते हुए डिनर भी करते आना। आहान नानो की बातों को बड़े अच्छे से समझ रहा था। क्या हुआ, इतने संजीदा क्यों हो दोस्त? माया ने आहान
کو خاموشی سے ڈرائیونگ کرتے دیکھ پوچھا۔ اس وقت مایا جینس پر وائٹ فراک پہنے تھی، اسٹالر کو گلے میں رول کرتے دونوں سرے آگے کر رکھے تھے، اونچی پونی ٹیل، مومی پاؤں میں سینڈل، گلے میں آہان کا دیا دوستی کا پہلا تحفہ۔ کوئی پریشانی ہے؟ اب کی بار مایا بھی سنجیدہ ہوئی۔ نہیں، بس ویسے ہی کام کے متعلق کچھ دماغ میں چل رہا تھا۔ آہان کے دماغ میں اس وقت الجھن کا شکار تھا۔ آہان نے فریال سے منگنی کر رکھی تھی، اس بارے میں نانو لا علم تھی، جبکہ فریال اس کے کام کے بارے میں۔ فریال کا اس نے اسیر کے قریب جانے کے لیے استعمال کیا تھا، جو گلڈ اسے ہر وقت جھنجھوڑتا تھا۔ وہ عجیب کشمکش کا شکار ہو چکا تھا۔ وہ فریال کو اور اندھیرے میں نہیں رکھ سکتا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا وہ ایک اچھی لڑکی تھی۔ اس سارے عرصے میں فریال کو اتنا تو وہ سمجھ گیا تھا، اسیر کے متعلق اسے جو ثبوت چاہیے تھے وہ انہیں مل چکے تھے۔ شاید آج کل میں اسے بھی گرفتار کر لیا جاتا۔ فریال سے منگنی سب ان کے پلان کا حصہ تھا، جسے شہزاد نمش تیمور شاہ سے پروفیسر کے طور پر انٹروڈیوس ہوا تھا، ویسے ہی آہان ایک بزنس مین کے طور پر اسیر کے سامنے آیا تھا۔ یہ کیسا رہے گا؟ مایا نے لان کا پنک سمپل کیپری شرٹ ساتھ لگاتے آہان کی رائے چاہی۔ آہان کے ایک پل کو اس پر نظر ٹھہری۔ بتاؤ نا کیسا ہے؟ مایا نے دوبارہ پوچھا تو اس نے نظریں چرائیں۔ وہ خود بھی اپنے جذبات، احساسات سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ یہ کیا ہو رہا تھا اسے؟ کیوں وہ مایا کی طرف کھینچا جا رہا تھا؟ وہ جانتا تھا مایا کو جانا ہے واپس۔ وہ ہمان سے محبت کرتی تھی۔ پھر آہان بتاؤ بھی، مایا نے اسے نام سے پکارتے کہا تو اب کی بار ان سے کچھ دور کھڑا وجود چونکا، جو کپڑے دیکھ رہی تھی اپنے دھیان میں۔ فریال مڑی، مگر وہ جو بھی تھا اس کا چہرہ دوسری سمت تھا، جبکہ فریال کی جانب پشت۔ کیا دنیا میں ایک ہی تو آہان نہیں نا؟ فریال نے اپنا خیال جھٹکا۔ وہ دوبارہ کپڑے دیکھنے لگی۔ اچھا لگ رہا ہے، اور یہ؟ مایا نے لائٹ یلو سوٹ بھی ساتھ لگاتے پوچھا۔ وہ ہر چیز میں آہان کی رائے لے رہی تھی۔ یہ بھی اچھا لگ رہا ہے۔ یار یہ کیا بات ہوئی؟ دونوں میں سے زیادہ کون سا پیارا لگ رہا؟ فریال ٹھٹکی۔ نام تو چلو ہوگا کسی اور کا، مگر یہ آواز آہان کی ہی تھی۔ فریال مڑی، اب کی بار اس کے قدم زمین نے جکڑے۔ وہ مایا پاشا تھی۔ مایا فریال کے لب دھیرے سے ہلے۔ ذاکر پاشا کی بیٹی، مگر وہ کسٹڈی میں تھی۔ فریال کی سماعت میں کئی آوازیں گونج رہی تھیں۔ وہ کبھی مایا سے ملی نہیں تھی فیس ٹو فیس، مگر نمش کے بچپن کی تصویروں میں اس نے بہت بار مایا کو دیکھا تھا۔ پارٹیوں میں وہ مایا کو اچھے سے پہچانتی تھی۔ اس کی آنکھیں دھوکہ نہیں کھا رہی تھیں۔ یہ مایا ہی تھی۔ یہ اگر کسٹڈی میں تھی تو پھر یہاں کس کے ساتھ تھی؟ یہاں تو اس کا کوئی نہیں تھا اپنا۔ پھر فریال کو اس شخص کو دیکھنے کا تجسس جاگا۔ وہ رک کر دیکھنے لگی۔ سچی دونوں اچھے لگ رہے ہیں۔ ایک کام کرو، دونوں لے لو۔ آہان نے مشورہ دیا۔ گڈ آئیڈیا، مایا مسکراتے کہتے کاؤنٹر کی طرف بڑھی۔ اس کے پیچھے آہان۔ اسی پل وہ مڑا کاؤچ پر رکھے بیگ اٹھانے کو۔ فریال پر حیرتوں کا پہاڑ گرا تھا۔ وہ سرعت سے چہرہ موڑ گئی، اس سے پہلے آہان کی اس پر نظر پڑتی۔ وہ کسی آرمی افسر کے گھر میں رہ رہی ہے شاید۔ اس نے باپ اور بھائی کی بات سنی تھی۔ تو کیا آہان آرمی افسر تھا؟ نہیں، مگر آہان تو فریال کا دماغ جتنا سوچ رہا تھا الجھتا جا رہا تھا۔ فریال نے نظریں ترچھی کرتے انہیں دیکھا۔ آہان پیمنٹ کرتے مایا کی کسی بات پر مسکرایا تھا۔ کیا یہ وہی آہان ہے یا کوئی اور؟ فریال نے فون پرس سے نکالتے کچھ سوچتے آہان کا نمبر ملایا۔ اس کا شک یقین میں بدل گیا۔ وہ اس سے پہلے وہاں سے نکلتے
आहान का फ़ोन बजने लगा। फ़ोन पर जगमगाता नंबर देखते आहान के लब पिंचे। फरियाल ने फ़ोन कट किया। उसकी नज़रें आहान पर ही जमी थीं। उसने दोबारा नंबर मिलाया। आहान फ़ोन उठाने ना उठाने की कशमकश में था। जब कॉल कट गई तो उसने शुक्र अदा किया था, मगर दोबारा फ़ोन बजते देख आहान ने ओके का बटन प्रेस किया, मगर फरियाल कट कर गई। अगर वो बात करती तो आहान समझ जाता। पीछे से आते शोर की आवाज़ पर, क्या हम मिल सकते हैं? फरियाल ने तेज़ी से टाइप करते उसे मैसेज किया। आहान टटका मैसेज पढ़ते। आज से पहले तो कभी फरियाल ने मिलने का नहीं कहा था। मुझे आपसे काम है, अगर हो सके तो कल मुझे मिल सकते हैं। दूसरा मैसेज। क्या हुआ आहान, रुक क्यों गए? माया उसे रुकते देख बोली। नहीं कुछ नहीं, एक दोस्त का मैसेज है, तुम जाओ और चीज़ें देखो, मैं आता हूँ। ओके। वो सामने वाली शॉप में चली गई। हैरियत? क्यों? हैरियत ना हो तो मैं आपसे मिल नहीं सकती? नहीं ऐसी बात नहीं, असल में कल तो मुश्किल हो जाएगा, अगर ज़्यादा ज़रूरी नहीं तो परसों मिल सकते हैं। ओके, मुझे परसों आपका इंतज़ार रहेगा। जगह बता दीजिएगा जहां आप मिल सकें। ओके। आखिर क्या बात थी? आहान ने माथा मसला। फरियाल को अब परसों का बेसब्री से इंतज़ार था। आहान, आपको मेरे हर सवाल का परसों जवाब देना होगा। मैं दूसरी नमश कभी नहीं बनूंगी। फरियाल का शॉपिंग से दिल और चाट हो गया तो वो बिना कुछ लिए वहाँ से चली गई। थैंक्स? किस लिए? आहान चौंका। इतने अच्छे डिनर और शॉपिंग के लिए। दोस्तों में शुक्रिया और सॉरी नहीं चलता। ओ, आगे से ध्यान रखूंगी। वो आते हुए काफ़ी लेट हो गए थे। आहान ने नानो और नसरीन के लिए खाना पैक करवाया था, मगर वो उनके आने तक खाना खा चुकी थी। नानो इस वक्त आराम कर रही, अब मैं उन्हें कल शॉपिंग दिखाऊंगी। माया ने कहते आहान से बैग लेने चाहे। वज़नी है, मैं रख आता हूँ। चलो, मैं ये खाना पहले फ्रिज में रख लूँ। माया के हाथ में खाने के बैग थे। वो किचन में चली गई। ओके। वो शॉपिंग बैग माया के कमरे में रखने चला गया, जबकि दिमाग में फरियाल का मैसेज घूम रहा था। आखिर क्या बात थी जो फरियाल उससे मिलना चाहती थी? खैर जो भी था, उसे फरियाल से परसों मिलना होगा। उसे फरियाल को सच बताना होगा। वो माया के कमरे में बैग रखते अपने कमरे में चला गया। सारी रात बहुत सोचने के बाद वो इस नतीजे पर पहुंचा था कि उसे फरियाल को सारा सच बताना होगा। बदर, क्या हुआ? हैज़ल ने आईने में खुद को टिकी बांधे देखते बदर को देखते पूछा, जो बैकग्राउंड से टेक लगाए उसे निहार रहा था। हैज़ल के चेहरे पर मुस्कान बिखरी। वो अभी चेंज करके निकली थी, स्काई कलर नाइटी में। उसका कुंदन मरमरी नाजुक बदन, माँ बनने का चेहरे पर फैलता नूर, घने सिल्की खुले बाल। वो पहले से भी ज़्यादा प्यारी होती जा रही थी। शायद ये माँ बनने का हुस्न था। कुछ चाहिए आपको? तुम? बदर यक लफ्ज़ी बोला तो हैज़ल की पलकें हया से लर्ज़ीं। उसकी आंखों में नज़र आते रंगों को देखते, उसकी आंखों में खुमार की सुर्खी देखती हैज़ल ने लब काटा। हैज़ल जी? बदर की आवाज़ का भारीपन। हैज़ल की आवाज़ लड़खड़ाई। हैज़ल यहाँ आओ। हैज़ल ने बेसाख्ता लब काटा। हाँ, उसने टोका। उसकी हरकत पर बदर को हैज़ल का लब काटना साथ नागवार गुजरता था, पहले भी और आज भी। आउच! वो उठते अचानक रुका। बदर? हैज़ल फ़ौरन उसकी तरफ भागते आकर उसके पास बैठी। आप ठीक हैं? क्या हुआ? बदर, आप ठीक हैं? कहीं पेन हो रहा है क्या? वो पल में परेशान हो गई। शश, ठीक हूँ मैं। जब मेरी ज़रा सी तकलीफ़ पर तड़प उठती हो तो फिर दूर क्यों थी? बदर उसकी कमर में बाजू खमाइल करते उसे अपनी तरफ झुकाते बैकग्राउंड से टेक लगा गया। हैज़ल ने उसके सीने पर हाथ रखते सहारा लिया, वरना उसके सीने का हिस्सा बन जाती। आपके पास तो हूँ। वो नज़रें झुकाई बोली। सिल्की बाल ढलक कर आगे आ गए। ये पास होना थोड़ी होता है। इतने माह की दूरी क्या कम थी जो अब भी दूर रहना चाहती हो? बदर दूसरे हाथ से उसके निचले लब को अंगूठे से सहलाते बोला तो हैज़ल के गाल
गुलाबी हुए। उसकी तलब जान कर ये दूरी आपकी तबीयत की वजह से कायम थी, वरना मैं तो आपकी हूँ, जब चाहें इस दूरी की दीवार को मिटा दें। वो झुकी पलकों से उसे इजाज़त दे गई। बदर ने करवट लेते, उसे बेड पर मुंतकिल करते, उस पर झुकते, उसके लबों पर लब रख गया। हैज़ल बदर की शर्ट को मुट्ठी में दबोच गई। बदर उसके लबों को दीवानगी से चूमते उसकी सांसें बोझल कर गया। कमरे में तिलिस्माती सहर कायम होने लगा। बदर हैज़ल के नाजुक लबों पर अपने लबों को जुम्बश देते उनका जाम पीने लगा। आज कितने माह के बाद वो उसके करीब आया था। प्यास थी कि बढ़ती जा रही थी। हैज़ल बंद आंखों से उसका मुकम्मल साथ देने लगी। बदर हैज़ल के नाजुक लबों पर अपने लबों को जुम्बश देते उनका जाम पीने लगा। आज कितने माह के बाद वो उसके करीब आया था। प्यास थी कि बढ़ती जा रही थी। हैज़ल उसके गर्दन में बाजू माइल करते बंद आंखों से उसका मुकम्मल साथ देने लगी। दोनों की सांसें एक दूसरे में उलझने लगी थी। दोनों ही एक दूसरे में खो चुके थे। बदर उसके लबों को आज़ाद करते गर्दन पर अपना लमस बिखेरते, उसकी नाइटी के गाउन को उसके बदन से जुदा करते, उसकी नाइटी के स्ट्रैप में उंगली फंसाते, उसे कंधे से रिमूव करते, उसके कंधे पर लब रखते, वाइड करते, कंधे से नीचे का सफ़र करते, उसकी धड़कनों पर लब रखते। शिद्दत भरी महर सब की हैज़ल के लबों से सिसकी निकली उसकी शिद्दत पर। हैज़ल आंखें मीचते अपने भीगे लबों को दांतों तले दबाते उसका बेबाक शिद्दत बिखेरता लमस महसूस करने लगी। बदर उसकी बेबाक गुस्ताखी पर हैज़ल ने तड़पते उसका नाम लेते उसके हाथ पर हाथ रखते उसे रोकना चाहा। उसके लबों से सिसकी के साथ उसका बिखरता नाम। बदर के लबों पर मुस्कुराहट बिखरी उसके लबों के बेबाक लमस के साथ। हाथों का बेबाकी से सरकता कमर पर लमस। हैज़ल ने बेड शीट और तकिए को सख्ती से थामा। बदर का शिद्दत भरा लमस अपनी बेकरारियों का सबूत था। उसके दीवानावर लब हैज़ल के बदन को छू रहे थे। उसके हाथों का बेबाक लमस उसके बदन की नाज़गी को महसूस करते उस पर इस्तेहकाक भरा हक जता रहे थे कि वो हैज़ल से ज़्यादा उस पर हक रखता था। उसकी पूर को अपने लमस से महका रहा था। उसकी शिद्दतें हैज़ल की आंखों से आंसू तकिए पर गिर उसकी शिद्दत भरी वारफ्तगियों पर हैज़ल की आंखों से आंसू तकिए पर गिरते जज़ब हो गए। वो इतने माह बाद अपनी शिद्दतों की एक तहरीर उसके नाजुक मरमरी बदन पर रकम कर रहा था। जंगली बिल्ली बन गई हो। बदर ने उसके कान की लोक को दांतों से हल्के से दबाए सरगोशी की। उसका इशारा उसके नाखूनों की तरफ था जो उसके गर्दन और कमर पर खराशें डाल गए थे। और अपने बारे में क्या ख्याल है? वो भीगी पलकें उठाते बोली तो वो मुस्कुराते उसकी भीगी पलकों पर लब रख गया। ये मेरी मोहब्बत की शिद्दत थी जो इतने माह तुमसे दूर रहते मैं तड़पा हूँ। और मैं मेरा क्या, आपने जो मुझे तकलीफ़ दी वो शिकवा कर गई, मुझे अनजान रखा। वो दोबारा वो सब दर्द भरे लम्हात याद करते सिसक उठी। हैज़ल शश बदर लब बींचे उसे खुद में बींच गया। क्यों किया आपने ऐसा? क्या आपको मुझ पर इतना सा भी एतबार नहीं था? वो उसके सीने में मुंह दिए सिसकते शिकवा करते बोली, था खुद से भी ज़्यादा, मगर मेरी हालत देखते मैं तुम्हें बार बार टूटते नहीं देख सकता था। हाँ, और इसीलिए एक बार ही तोड़ दिया। सॉरी हैज़ल, जानता हूँ तुम बहुत तकलीफ़ से गुज़री, मगर अब
भूल जाओ सब, अब मैं तुम्हारे पास हूँ। आपके लिए कहना आसान है, मेरे लिए वो वक़्त, वो पल, वो लम्हात बुलाना आसान नहीं। कैसे रही मैं आपके बिना, कैसे एक एक पल मैं जीते जी मरी हूँ। जानता हूँ वो सब आसान नहीं था, ना तुम्हारे लिए ना मेरे लिए। तुम तुमसे सबसे दूर होना, खुद को सबसे दूर रखते, अनजान रखते तकलीफ़ देना आसान न रहा मेरे लिए, मगर वो वक़्त का तकाज़ा था। ना चाहते भी सब करना पड़ा, मजबूरी थी। बदर ने कहते उसके बालों पर लब रखते उसके गिर्द हुसार मज़ीद मजबूत किया। हैज़ल उसके सीने से लगे आंखें मूंद गई। बदर ने हैज़ल पर कंबल दुरुस्त करते उसे बाहों के मजबूत हजार में लिए उसके लबों पर, उसके बालों पर लब रखते खुद भी आंखें मूंद गया। अंजिशा, नासिर को तुम्हारी मदद चाहिए। मेरी मदद? अंजिशा को सुनते हैरत हुई। हाँ, उसे घर के लिए कुछ शॉपिंग करनी है। अगले हफ्ते उसके घर का काम मुकम्मल हो जाएगा। तो कुरान अखवानी करवाना चाहता है, तो कह रहा था तुम और अरहा दोनों उसकी मदद कर दो, अलबत्ता महक को पता ना चले। वो सबको सरप्राइज़ देना चाहता है। नासिर भाई ने घर लिया है? अंजिशा को सुनते हैरत हुई। लिया नहीं, बनवाया है। पिछले 2 साल से काम जारी था, बीच में काम रोकना पड़ा, वरना अभी तक मुकम्मल हो चुका होता। वाओ, ज़बरदस्त। बहुत मेहनती और वफ़ादार लड़का है। बुरहान, आपको नासिर भाई कैसे मिले? मतलब आप तो लंदन से आए थे फिर? अंजिशा को हैरत हुई। नासिर शहर काम के सिलसिले में आया हुआ था। डबल मैथ फिज़िक्स में बीएससी करने के बाद काम की तलाश में शहर आ गया था। 5 बहनों का इकलौता भाई था। वालिद बहुत बीमार थे। डिग्री तो थी हाथ में, मगर काम नहीं। उसलिए नासिर क्लब में वेटर की जॉब कर रहा था। मेरी पार्क में दूसरी मीटिंग थी जब मुझ पर हमला हुआ। वहाँ नासिर ने मेरी जान बचाई। उसे काम की शदीद ज़रूरत थी। वालिद के इलाज के लिए पैसों की ज़रूरत थी। डबल डबल नौकरी करता। जो गोली मुझे लगनी थी वो नासिर के बाजू को ज़ख्मी कर गई। मैंने नासिर का इलाज करवाया। उसे हॉस्पिटल मिलने गया तो उसकी माँ की बातें एतफाक से सुन ली, और फिर मैंने नासिर के वालिद साहब का इलाज करवाया, मगर वो ज़्यादा अरसा हयात ना रह सके। मगर मुझे एक बेहतरीन और वफ़ादार दोस्त दे गए। ऐसे हमारी मुलाकात हुई, और फिर उसके बाद से नासिर मेरे साथ है। वैसे अब नासिर चाहता तो मुझसे अलग हो सकता था, मगर उसने ऐसा नहीं किया। नासिर एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर ऑफिसर है। क्या? अंजिशा का हैरत से मुंह खुला। हाँ। वालिद के इंतकाल के बाद नासिर ने अपनी बहनों को बाप बनते पाला। बड़ी बहन की शादी तो वालिद के हयात होते ही कर दी थी, जबकि दूसरी बहन वैसे तो बड़ी थी नासिर से, मगर घर के हालात की वजह से शादी नहीं हो पा रही थी। मगर नासिर मेरे साथ काम करने के बाद जो वक़्त बचता, उसमें आगे अपने प्राइवेट पेपर दिए, एमए किया। उसके बाद वो प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर ऑफिसर बना। वक़्त गुजरता गया। नासिर जैसा वफ़ादार इंसान नहीं देखा मैंने। वो मुझे बड़ा भाई कहता नहीं, मानता भी है, वरना चाहता तो हमें छोड़ देता हमारे काम को जानने के बाद। पर उसने हमें छोड़ने के बजाय हमारी मदद करना शुरू कर दी, और वो उस दिन से मेरे साथ खड़ा है। नासिर एक ऑफिसर था। अंजिशा को हैरत हो रही थी। नासिर भाई ने अभी तक शादी क्यों नहीं की? बुरहान हंसा। ये तो नासिर ही बता सकता है। मैं तो चाहता हूँ वो शादी कर ले, अब अपना घर बसाए, उसकी भी फैमिली हो। पहले तो आप सबने शादी ना करने की कसम खाई हुई थी शायद। अभी आप और अफनान भाई तो कर चुके, अब नासिर भाई को भी कर लेनी चाहिए। चलो समझाते हैं उसे भी कितने फ़ायदे हैं शादी के। बुरहान उसे देखते मैंने हैज़ी से बोला, तो अंजिशा ने कुशन उठाते उसे मारा। अभी देख लो अपनी ममा को, बाबा पर तशद्दुद कर रही हैं आपकी ममा। वैसे बुरहान, अब नासिर भाई का घर मुकम्मल हो गया तो क्या वो शिफ्ट हो जाएंगे? शायद हाँ या शायद नहीं। नासिर का अपना फ्लैट भी था। बुरहान ने नया इंकिशाफ किया। तो फिर वो वहाँ क्यों नहीं रहते थे? यूँ समझ लो मैं बहुत खुश किस्मत हूँ दोस्ती के मामले में। नासिर अपना घर होते भी यहाँ रहता रहा है, क्योंकि उसे
میری اور افے کی فکر تھی، ہر میٹنگ، ہر ڈیل پر وہ ہمارے ساتھ موجود رہا ہے۔ اسے لگتا ہے اگر کبھی وہ نہ موجود ہوا تو ہمیں اس کی ضرورت ہوئی اور وہ وقت پر نہ پہنچ پایا تو یہ اس کی محبت ہے انششا، ورنہ کون ایسی وفاداری نبھاتا ہے؟ وہ خود تو یہاں انیکسی میں رہ سکتا ہے مگر کل کو اس کی بیوی نہیں، اس لیے بہت بار سمجھانے پر اس نے اس گھر کی تعمیر شروع کروائی تھی، مگر آنٹی لوگ نہیں ابھی جانتے وہ ماں بہنوں کو سرپرائز دینا چاہتا ہے۔ تم کل چلی جانا اور اگر ارحا کے پاس بھی وقت ہوا تو اسے بھی لے جانا، دونوں ایک نظر گھر کا جائزہ لے لینا، کوئی کمی بیشی نہ ہو۔ تم عورتوں کو جو گھر کی چیزوں کا علم ہوتا ہے وہ مردوں کو کہاں پتہ؟ انشاءاللہ ضرور، برہان ابیشا کو پیار کرتے بولا تو انششا نے سر ہلایا۔ ناصر بھائی بہت بہت مبارک ہو۔ خیر مبارک بھابی، آپ ایک افیسر ہوتے بھی برہان کے ساتھ ہیں، اگر چاہتے تو چلے جاتے۔ وہ ہنسا، بھابی برہان سر میرے پاس نہیں، بھائی ہیں بڑے، کوئی اپنے بھائی اپنے گھر کو کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ اور رہا سوال میرے افیسر ہونے کا تو وفا اور وفاداری بھابی پیسے اور عہدے کی محتاج نہیں ہوتی، یہ عہدہ برہان سر کی وجہ سے ہی ہے۔ ہاں بس انسان نسلی اور خاندانی ہو۔ ناصر کی بات پر برہان جو ابھی حال میں داخل ہوا تھا وہ کٹ کرتا بولا۔ ناصر انششا دونوں مسکرائے۔ تمہیں پتہ ہے انششا، میں دوستی کے معاملے میں بہت خوش قسمت ہوں، الحمدللہ۔ مجھے خدا نے جو دوست کے روپ میں ہیرے دیے، پھر چاہے وہ افنان ہو، خمان ہو یا ناصر۔ باقی برہان آپ بہت خوش قسمت ہیں، آپ کو دوستوں کے روپ میں افنان بھائی، ناصر بھائی اور خمان بھائی ملے۔ خوش قسمت تو ہم ہیں بھابی جنہیں برہان بھائی بڑے بھائی کے روپ میں ملے، یہ بھی ہے۔ وہ مسکرائی۔ تم لوگ گئے نہیں شاپنگ پر؟ انشاءاللہ کل جائیں گی، ابھی لیٹ ہو جائے گا۔ ہوں، مرضی ہے تم لوگوں کی، میں چلتا ہوں۔ ناصر اٹھ گیا جبکہ برہان نے انششا کے گرد بازو رکھتے اسے ساتھ لگاتے گال پر لب رکھے۔ اور میں خوش قسمت ہوں جسے تم ملی۔ انششا مسکرائی۔ کیا کیا سارا دن؟ کچھ نہیں، آپ کو یاد اور آپ کی بیٹی کے نخرے اٹھائے۔ برہان کھل کر ہنسا۔ برہان ہوں۔ برہان اسے ساتھ لگائے بیٹھا تھا جب انششا نے اسے پکارا۔ برہان میں سوچ رہی ہوں ہاسپٹل جانا شروع کر دوں، مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن انششا تم ہاسپٹل میں ابیشا پر دھیان نہیں دے پاؤ گی، میں ابیشا کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتا۔ انششا تم اگر کسی ایمرجنسی میں ہوئی تو ابیشا کس کے پاس ہوگی؟ میں ابیشا کے معاملے پر کسی پر اعتبار نہیں کر سکتا۔ وہ مکمل سنجیدہ تھا۔ وہ تو ٹھیک ہے لیکن میں بور ہو جاتی ہوں برہان اکیلے۔ آپ ہی پولیس اسٹیشن چلی جاتی ہیں، آپ آفس، مہک یونیورسٹی، میں کیا کروں پیچھے؟ وہ منہ پھلائے بولی تو برہان نے مسکراتے اس کے ناک کی ٹپ کو لبوں سے چھوا۔ ابیشا کے ساتھ وقت مصروف رہا کرو، آپ کی لاڈلی کی نیند ہی پوری نہیں ہوتی۔ وہ ناراضگی سے بولی، یعنی تمہاری کوئی مصروفیات ڈھونڈی جائے؟ بالکل، وہ برہان کی شرارتی نظروں کو بنا دیکھے بولی۔ ابیشا کے بہن بھائی سے خوبصورت مصروفیات اور کیا ہو سکتی ہے جانم، کیا خیال ہے پھر؟ برہان انششا کے نرم لبوں کو دیکھتے شرارت سے بولا تو انششا نے اس کے سینے پر چت لگائی۔ اپنا مشورہ اپنے پاس رکھیں، وہ دور ہوتے بولی۔ ابیشا بڑی ہو رہی ہے، اسے کھیلنے کے لیے کوئی بہن بھائی چاہیے، ہمیں اس بارے میں اب سنجیدگی سے سوچنا چاہیے، ہاں، تاکہ آپ کی بیٹی اور آنے والا یا والی دونوں مل کر مجھے پاگل کر دیں۔ آپ تو مزے سے آفس ہوتے، بڑی مہربانی آپ کے مشورے کی۔ وہ اٹھتے پاؤں پٹکتی سیڑھیاں چڑھ گئی۔ برہان نے مسکراتے ابیشا کو اٹھا لیا جو اٹھ گئی تھی۔ آبی میری جان، پھر آپ کو کھیلنے کے لیے بھائی چاہیے کہ بہنا؟ وہ نیند سے اٹھتے باپ کو دیکھتے کھلکھلانے لگی۔ برہان نے اونچی آواز میں پوچھا، جان کے انششا کو تنگ کرنے کے لیے؟ اور وہ ہو بھی گئی تھی۔ ریلنگ پر ہاتھ رکھتے اسے گھورنے لگی۔ برہان کا کہکا بے ساختہ تھا۔ آہان فریال کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے گھڑی دیکھی تبھی اسے
دور سے آتی فریال دکھائی دی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو؟ ٹھیک، آپ سنائیں؟ الحمدللہ۔ کھانے کا وقت ہو چکا تھا، آہان پہلے ہی آرڈر کر چکا تھا۔ میں کھانا کھانے نہیں آئی، مجھے آپ سے کچھ باتیں کرنی ہیں، ضروری۔ فریال نے جیسے ہی ویٹر کھانا لگا کر گیا اس نے آہان سے کہا۔ آہان نے گہرا سانس لیا۔ کھانے کا وقت ہو رہا ہے، آپ کھانا کھائیں پہلے، اس کے بعد۔ کھانے کا وقت ہو رہا ہے، آپ پہلے کھانا کھائیں، اس کے بعد آپ جو بھی کہنا پوچھنا چاہیں میں یہی ہوں۔ فریال خاموشی سے کھانا کھانے لگی۔ دونوں کھانا کھا چکے تھے۔ ویٹر نے خالی برتن اٹھا لیے۔ چائے؟ آہان چائے کا کہتا اب مکمل توجہ سے فریال کی جانب متوجہ ہوا۔ فریال، آپ مجھ سے کیوں ملنا چاہتی تھی؟ میں نہیں جانتا، مگر آپ کچھ کہیں اس سے پہلے میں کچھ باتیں آپ سے کلیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جیسے ہی ویٹر گیا آہان نے بات شروع کی۔ فریال، میں ایک آرمی آفیسر ہوں۔ آہان سیدھے مدعے پر آیا۔ جانتی ہوں۔ اب کی بار آہان چونکا نہیں، حیرت سے فریال کو دیکھنے لگا۔ کیسے؟ وہ بولا تو آواز میں بے یقینی تھی۔ فریال مسکرائی۔ مایا کو پاک آرمی اور چند افراد کے بنا کوئی نہیں جانتا۔ آہان ٹھٹکا۔ اب کی بار؟ مایا کو کیسے جانتی ہو تم؟ ذاکر، مایا ذاکر پاشا کی بیٹی ہے، اور مایا کو میں نے اکثر نمش کی پارٹیوں میں دیکھا تھا، اور سننے میں آیا تھا مایا کسی آرمی والے کے پاس ہے۔ مطلب مایا کی آپ کے پاس موجودگی، وہ آرمی آفیسر آپ ہی تھے؟ وہ اطمینان سے چیئر کی بیک سے ٹیک لگاتے بازو سینے پر باندھے بولی تو آہان نے سر ہلایا۔ مجھ سے منگنی میرے باپ کی جاسوسی کی وجہ سے کی تھی؟ فریال نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے واضح الفاظ میں پوچھا تھا۔ آہان کو امید نہیں تھی اتنے واضح الفاظ کی۔ آپ بھی اسی مشن کا حصہ ہیں جس کا شہزاد شاہ، مگر میں نمش نہیں ہوں۔ شہزاد بھائی نے نمش کو استعمال کیا اپنے مشن کے لیے، مگر نمش کی قسمت اچھی نکلی کہ انہیں نمش سے شدید محبت ہو گئی۔ مایا اور آپ کو دیکھتے ایسا لگ تو نہیں رہا تھا کہ مایا آپ کے پاس صرف انویسٹیگیشن کے لیے ہے؟ پسند کرتے ہیں اسے؟ فریال نے اچانک ایسا سوال کیا تھا کہ آہان لاجواب ہوتے اسے دیکھنے لگا۔ اسے سمجھ نہ آئی اسے کیا کہے۔ جو جذبات، احساس وہ ابھی اپنے آپ سے بھی نہیں کہہ پا رہا تھا، وہ اچانک فریال نے اس سے پوچھ لیا تھا۔ فریال مسکرائی۔ آہان، رشتے معاہدے پر نہیں ہوتے، نہ ملک و قوم کے لیے۔ ہمارا رشتہ جڑا ضرور تھا، مگر اس میں محبت نہیں مطلب تھا۔ نمش اور شہزاد بھائی کا رشتہ چلا کیونکہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، مگر ہم دونوں کے درمیان ایسا کوئی تعلق نہیں۔ آپ کی آنکھوں میں مایا کا عکس واضح ہے، اس لیے یہ مت کہیے گا کہ آپ اس کی حفاظت کے لیے اس کے ساتھ ہیں۔ ہمارا رشتہ ہی جھوٹ کی بنیاد پر رکھا گیا تھا۔ میں آج ابھی آپ کو اس رشتے سے آزاد کرتی ہوں، فریال نے کہتے اپنے ہاتھ سے رنگ اتارتی آہان کے سامنے میز پر رکھی۔ فریال، آئی ایم سوری۔ فریال ہنسی، اس کی آنکھوں میں ہلکی سی نمی تھی۔ تم بہت اچھی ہو، میں تمہارے قابل نہیں۔ تمہیں کوئی بہت اچھا انسان ملے گا جو تمہیں بہت محبت دے۔ فریال نم آنکھوں سے مسکرانے لگی۔ محبت نہ سہی مگر ایک انس تو ہو ہی گئی تھی اسے۔ ابھی چند دن مشکل تھے، مگر وہ جانتی تھی وہ سنبھل جائے گی۔ اس نے آہان کی آنکھوں میں وہ چمک دیکھی تھی مایا کے نام پر جو کبھی اس کے لیے نہیں آئی تھی۔ وہ کیسے ایک ان چاہے رشتے کے لیے لڑتی؟ ویسے بھی جب سب کو پتہ چلنا تھا تو آصیر خان اور اس کے بھائیوں نے اس رشتے کو رہنے ہی نہیں دینا تھا۔ اگر ان دونوں کے درمیان محبت ہوتی تو شاید فریال سبھی اپنوں کے خلاف جاتے بھی آہان کا ہاتھ نہ چھوڑتی، مگر اب نہیں۔ اس سے پہلے بات بڑھتی، اس نے اپنا رستہ الگ کر لیا۔ شکریہ فریال، زندگی میں تمہیں کبھی بھی میری ضرورت پڑے تو مجھے یاد کر لینا۔
لیکن میں یہی دعا کروں گی آہان اب کبھی ہمارا آمنا سامنا نہ ہو۔ اس کے دل نے دعا کی تھی۔ واقعی شاید جو میرا نصیب ہوگا وہ مجھے مل جائے گا۔ آپ دونوں خوش رہنا میری یہی دعا ہے۔ آہان ہنسا۔ کاش تمہاری یہ دعا قبول ہو پاتی۔ مطلب وہ الجھی۔ مایا خمان سے محبت کرتی ہے؟ خمان میرا جڑواں بھائی۔ وٹ؟ فریال کو حیرت کا جھٹکا لگا اور پھر آہان اسے ساری بات بتاتا گیا۔ وہ جا چکا ہے آہان، مایا کو واقعی آپ کی ضرورت ہے۔ ٹھیک کہا آپ نے۔ مجھے شاید زندگی میں کوئی اور اچھا مل جائے۔ ویسے بھی میرے پاس میرے سب اپنے ہیں، مگر مایا اکیلی ہے۔ اس دنیا کی بھیڑ میں تنہا اسے کسی اپنے کی ضرورت ہے، اور مجھے لگتا ہے آہان آپ سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا جو مایا کو سنبھال سکے۔ اس کی زندگی میں اپنوں کی کمی کوئی پوری نہیں کر سکتا مگر خمان نہیں تو خمان کے جیسا تو اس کے ساتھ اس کا دکھ درد بانٹ سکتا ہے۔ فریال مسکراتے ہوئے اسے جانے کا کہہ رہی تھی۔ تم باقی ایک خوبصورت دل کی مالکن لڑکی ہو۔ کاش اگر مایا نہ ہوتی تو میں تمہیں کبھی نہ چھوڑتا۔ وہ دو ایسے لوگ تھے جو خمان سے زیادہ سب سے زیادہ جو خمان کو سب سے زیادہ محبت کرتے تھے، اور اس وقت ان دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت تھی۔ ہمارا سفر یہیں تک تھا آہان، مایا کے ساتھ خوش رہیں جہاں بھی رہیں۔ فریال اٹھ گئی۔ اس کی آنکھوں میں بے شک نمی تھی مگر دل مطمئن تھا۔ ناصر بھائی پہلے شاداب بھائی لوگوں کی طرف چلتے ہیں، وہ لوگ آئے ہوئے ہیں۔ اشل کو بخار تھا، میں اس سے مل لوں گی۔ جی بھابھی۔ ناصر نے گاڑی شاداب کے گھر کی طرف موڑ لی۔ تم نے منگنی توڑ دی؟ فریال کی کہی بات پر نمش کا منہ کھلا تھا۔ ہاں، فریال اطمینان سے بولی۔ آج 2 دن ہو چکے تھے۔ ان 2 دنوں میں فریال سنبھل چکی تھی، اسی لیے آج نمش کی طرف آئی تھی۔ فری، نمش نے اسے حیرت سے دیکھتے پکارا۔ نمی، میں نے رملہ اور شاداب بھائی کے رشتے سے جانا کہ جہاں محبت نہ ہو وہاں شادی نہیں چلتی، لاکھ سمجھوتے کر لے یہ صرف کتابی باتیں ہوتی ہیں کہ محبت کے بنا رشتہ چل جاتا ہے، عزت ہونی چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ ایک رشتے میں محبت کا ہونا ضروری ہوتا ہے، اسپیشلی میاں بیوی کے رشتے میں، ورنہ زندگی بے رنگ اور بے معنی ہو جاتی ہے۔ زندگی سمجھوتے سے گزارنے کا نام نہیں۔ اگر زندگی میں رنگ نہ ہو تو چہرے بے رونق ہو جاتے ہیں، دل ویران ہو جاتے ہیں۔ میرا اور آخان کا رشتہ بھی ایسے ہی چلنا تھا۔ مگر فریال، میں خوش ہوں نمش، آزاد ہوں۔ مجھے وہ پسند تھا مگر شدید والی محبت نہیں تھی، جنونی نہیں ہوئی میں اس کے پیچھے، ورنہ مشکل ہو جاتی، مگر اللہ تعالیٰ نے بچا لیا۔ وہ مسکرا کر بولی۔ کیا خمان کو کسی اور سے محبت ہے؟ نمش نے کسی خیال کے تحت پوچھا۔ ہاں، فریال نے سر ہلایا۔ کون؟ مایا؟ مایا پاشا؟ مایا ذاکر پاشا؟ نمش نے تصدیق چاہی۔ ہاں، مایا یہاں؟ مایا تو خمان سے کچھ کہتے نمش رکی۔ ہاں، مایا آہان کے پاس ہے، اس کے گھر میں۔ خمان اب اس دنیا میں نہیں۔ آہان ایک آرمی افیسر ہے، وہ بابا کے خلاف ثبوت اکٹھے کرنے آیا تھا۔ ہمارا رشتہ ہی جھوٹ پر مبنی تھا۔ نمش نے کچھ نہ کہا، وہ تو اس سچ سے پہلے ہی واقف تھی مگر وہ بتا نہیں سکتی تھی۔ خاموش ہو گئی نمش۔ اس کا انجام جدائی ہی تھی، ایک خوبصورت انجام کے ساتھ یا تکلیف کے۔ اس کی آنکھوں میں مایا کے لیے واضح محبت جھلک رہی تھی۔ وہ دونوں خوش رہیں۔ تم واقعی بہت ہمت والی ہو فریال۔ تم واقعی بہت ہمت والی ہو فریال۔ اپنی پسند کو قربان کرنا آسان نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی بڑی تکلیف سے بچنے کے لیے یہی بہتر ہوتا ہے جلد اپنے قدم پیچھے لے لیے جائیں، ورنہ تکلیف ناسور بن جاتی ہے۔ دلی وابستگی تھی، محبت شدید نہیں تھی۔ ابھی سنبھل جاؤں گی۔ اگر رشتہ مضبوط ہوتے پتہ چلتا کہ اس کے دل میں کوئی اور ہے تو مشکل ہوتی۔ نمش مسکرائی اس کے فیصلے پر۔ اللہ تعالیٰ تمہیں ڈھیروں خوشیاں دے۔ آمین ثم آمین۔ میری خدا سے دلی دعا ہے تمہیں کوئی ایسا ملے
जो तुम्हें बेशुमार मोहब्बत दे, जिससे तुम भूल जाओ कोई आहान तुम्हारी ज़िंदगी में कभी आया भी था कि नहीं। इंशाअल्लाह। वैसे काश अशल जानूं, आपका कोई चचा मामा फारिग अकेला होता तो मैं भी शाह ख़ानदान पर धावा बोल देती। फरियाल अशल को प्यार करती बोली, आंखों में आई नमी को अपने अंदर उतार गई। नमश के साथ साथ अंजिशा का भी कहका लगा, वो भी अभी आई थी। मगर फरियाल की बात सुन चुकी थी सारी। घर में दाखिल होते, चचा तो नहीं, मामा की आफिर है अभी। अंजिशा की बात पर नमश चौंकी। कौन? फरी नमश दोनों चौंकी तो अंजिशा ने शीशे की दीवार से बाहर की तरफ इशारा किया, जहां नासिर शादाद से कोई बात कर रहा था। क्या ख्याल है फिर बंदा, देखा बाला है? अच्छा, घर बार है, अगर कहो तो बात चलाऊं? वो फरियाल को देखते बोली, नासिर भाई? नमश ने हैरत से पूछा। जी माशाल्लाह से मेरे देवर सरकारी अफीसर है। वो किसी बड़ी खातून की तरह बोली तो दोनों चौंकी। एक मिनट, क्या कहा? जी हमारा लड़का माशाल्लाह अच्छे ओहदे पर फाइज है। वो अलग बात है, मुझे भी आज ही पता चला है। वो मुस्कुराते बोली, रियली? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, अपना घर है, उसी की शॉपिंग के लिए जा रही थी मैं, मगर अशल से मिलने आ गई। नासिर भाई किस ओहदे पर फाइज हैं? नमश को हैरानगी हो रही थी। यहाँ हर रोज़ कोई न कोई इंकिशाफ होता था। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं। वाह ज़बरदस्त, क्या ख्याल है लड़की? अब सोचा जा सकता है। फरियाल कांच की दीवार से नासिर का जायज़ा लेते बोली, उसे अपना पहली बार का टकराव याद आया जब नमश कोमा में थी। वो नमश की हालत देखते रोती आईसीयू से निकली थी। सामने से आते नासिर से टकराई। नासिर साकत हुआ था एक पाल को जब फरियाल उसकी शर्ट को मुट्ठी में थामे उसके साथ लगे रोने लगी। वक़्त जैसे ही रुका था। फरियाल शायद अपने हवास में नहीं थी। अचानक वो पीछे हटी। उसके आंसू नासिर की शर्ट को भिगो चुके थे। आप ठीक हैं? फरियाल को एहसास हुआ वो क्या हमाकत कर चुकी थी। फ़ौरन अलग हुई। उसे तो ये भी इल्म न था सामने कौन था। उसे किसी जज्बाती सहारे की ज़रूरत थी, किसी कंधे की, किसी दोस्त की। फरियाल ने गुलाबी आंखें उठाते उसे देखा। सॉरी, इट्स ओके, आप प्लीज़ बैठें। वो चंद कदम लेते पीछे हटा। फरियाल राहदारी में रखे बेंच पर बैठकर सर हाथों में थाम गई। वो शादाद के लिए खाना लेकर आया था, मगर इत्तफाक से फरियाल भी वहाँ ही थी। शादाद अंदर मौजूद था, जबकि नमश को ऐसे बेजान देखते फरियाल अपना सब्र खोते रोती बाहर भाग कर निकली, मगर सामने से आते नासिर से टकरा गई। पानी। कुछ सेकंड के बाद फरियाल को आवाज़ सुनाई दी। उसने सर उठाते देखा तो नासिर था जो पानी लेकर आया था। फरियाल ने गिलास थामा उसके हाथ से। इंशाल्लाह नमश भाभी जल्द ठीक हो जाएंगी, खुदा से अच्छे की उम्मीद रखें। फरियाल ने सर हिलाया। फिर क्या ख्याल है, मेरे साथ चलोगी? अंजुशा की आवाज़ उसे माजी से खींच लाई। कहाँ? उसने गायब दिमागी से पूछा। शॉपिंग पर। हाँ, घर की शॉपिंग। नासिर भाई ने कुछ चीज़ें लेनी हैं अपने घर के लिए, उन्हीं के साथ जा रही थी। यहाँ से गुजरते सोचा अशल से मिलती जाऊँ। अंजुशा अशल को प्यार करते बोली, नासिर भाई का अपना घर है? नमश ने हैरत से पूछा। हाँ, उनका अपना घर ज़ेरे तामीर था, अभी काम मुकम्मल हुआ है, कुछ रहता है जल्द, और जो रहता है वो भी मुकम्मल हो जाएगा। वो अपने घर में कुरान हवानी करवाना चाहते हैं, उसके लिए कुछ चीज़ें लेनी थी तो मैं जा रही थी उनके साथ। अरे माशाल्लाह, वैसे तो उनका गांव में भी बहुत प्यारा घर बना हुआ है, बहुत बड़ा नहीं है मगर पक्का और हर सहूलत से आरास्ता है। अंजुशा उनकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा किया। तुम गई हो कभी वहाँ? हाँ, मैं कुछ अरसा पहले गई थी। नासिर भाई की तीसरे नंबर वाली बहन की शादी थी तब। कितने बहन भाई हैं? वालिद की तो वफ़ात हो चुकी है, शायद कुछ साल पहले की। वालदा हयात हैं, बहुत नफीस औरत हैं। 5 बहनें और एक भाई। बड़ी 3 बहनों की शादियां हो गई हैं। ये जिसकी अभी शादी हुई है उसने बाहर चले जाना है, इटली शायद, जबकि दूसरी दोनों अभी भी अपने अपने घरों में आबाद हैं। एक ये महक जो मेडिकल पढ़ रही है, और इससे छोटी अभी मैट्रिक में पढ़ती है। नासिर भाई 2 बड़ी बहनों से छोटे और तीनों से बड़े हैं। अंजुशा ने तफसील उन्हें बता दी थी।
ابھی میں لیٹ ہو رہی ہوں، باقی انشاءاللہ پھر چلو اٹھو لڑکی۔ میں فریال نے تصدیق چاہی۔ ہاں تم، مگر میں کیسے؟ کیا مطلب کیسے؟ میرے ساتھ؟ میں ناصر بھائی کے گھر کے لیے ان کی مدد کرنے آئی ہوں، چیزیں لینے میں، اور تم میری مدد کرو گی؟ کیوں نمش، میں کیا کہہ سکتی ہوں، مرضی ہے فری کی۔ اگر جائے گی تو دماغ فریش ہو جائے گا، نمش نے ساتھ ہی کہا۔ میں کیسے؟ اچھا تھوڑی لگے گا پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ۔ او ہو، میں ہوں نا، نہ شادی پرائی ہے اور نہ ہی تم عبداللہ ہو۔ آؤ میرے ساتھ نمش، تم سے رات کو بات ہوگی۔ انجشا فریال کا ہاتھ پکڑے اسے کھینچ کر لے گئی ساتھ۔ نمش مسکرانے لگی انجشا کی بے تابی پر۔ ارحا کا دل متلا رہا تھا، وہ افنان کی پسند کا ڈنر کا اہتمام کر رہی تھی، مگر اچانک کچن میں پھیلی مسالہ جات کی خوشبو سے ارحا کو عجیب سا محسوس ہونے لگا۔ پہلے تو ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ اس کا رنگ زرد ہو گیا، تبھی اسے قہر محسوس ہوئی۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھے سنک کی طرف بھاگی۔ محمد دین چچا چونکے۔ ارحا بچی کیا ہوا؟ وہ پریشان ہوتے اسے دیکھنے لگے۔ ارحا سنک پر جھکی الٹیاں کیے جا رہی تھی۔ اللہ خیر، وہ جلدی سے باہر کسی کو بلانے بھاگے۔ مہک بچی کیا ہوا چچا؟ بچی ارحا کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، جلدی چلو۔ اللہ خیر، وہ جلدی سے کچن میں بھاگی جہاں ارحا شلف پر ہاتھ رکھے کھڑی تھی۔ بھابھی کیا ہوا؟ مہک نے اسے تھاما۔ آپ کا تو رنگ پیلا ہو رہا ہے۔ مہک نے ارحا کو سہارا دیتے چیئر گھسیٹ کر بٹھایا۔ محمد دین چچا نے جلدی سے پانی گلاس میں ڈالتے اسے دیا۔ مہک بچی، انجشا بچی کو کال کرو، میں ڈرائیور سے کہتا ہوں گاڑی نکالے۔ نہیں۔ ارحا جو ماتھے کو ہاتھ میں تھامے بیٹھی، اس نے پانی کا گھونٹ بھرتے انکار کیا۔ مگر بچے، میں ٹھیک ہوں اب، بس یہاں گھبراہٹ ہو رہی ہے، میں کھلی فضا میں بیٹھوں گی۔ اسے گھبراہٹ بے چینی سی ہو رہی تھی، ابھی بھی مسالہ جات کی خوشبو دماغ کو چکرا رہی تھی۔ مہک مجھے باہر لے چلو۔ جی بھابھی۔ مہک اس کا ہاتھ تھامے اسے باہر لے آئی۔ کچن سے نکلتے ہی ارحا کا رنگ بدلا، تازہ کھلی ہوا نے اس کا دماغ فریش کیا۔ بھابھی میں آپ کو ہاسپٹل لے چلتی ہوں۔ مہک کو پریشانی لگ گئی تھی۔ انجشا برہان دونوں گھر نہیں تھے۔ انجشا صبح سے ناصر کے ساتھ گئی ہوئی تھی جبکہ برہان آفس تھا۔ مہک بھی ابھی یونیورسٹی سے آئی تھی، حالانکہ ارحا آج جلدی آ گئی تھی پولیس اسٹیشن سے تو اس نے سوچا وہ افنان کی پسند کا کھانا بنا کر اسے ملنے جائے گی۔ نہیں مہک، میں ٹھیک ہوں۔ مگر بھابھی ایسے اچانک آپ کو کیا ہوا؟ ڈاکٹر کو دکھانا بہتر رہے گا، پلیز چلتے ہیں۔ انجشا بھابھی کو میں رستے سے کال کر دوں گی، وہ وہیں آ جائیں گی۔ ارے نہیں، کسی کو پریشان کرنے کی ضرورت نہیں، میں ٹھیک ہوں، بس ایسے ہی اچانک شاید فوڈ پوائزننگ ہو گیا تھا، کچھ ایسا ویسا کھا لیا تھا شاید، تو اچانک ایسا ہوا۔ ابھی میں ٹھیک ہوں، ایسیڈیٹی کی وجہ سے شاید وامٹنگ ہوئی، چکر آیا تھا۔ اندر مختلف خوشبودار مسالہ جات کی مہک تھی تو دماغ کو الجھن ہوئی، مگر اب نارمل ہوں اور ہاں کچھ دیر آرام کر لیتی ہوں، کمزوری سی محسوس ہو رہی۔ پکا بھابھی آپ کو ہاسپٹل نہیں جانا؟ مہک پریشان تھی۔ نہیں، میں اب ٹھیک ہوں۔ افنان بھائی غصہ ہوں گے بھابھی، مجھ سے کوئی نہیں تھا، میرا فرض بنتا تھا آپ کو ہاسپٹل لے کر جانا۔ ارے پاگل، ٹھیک ہوں میں، ہاسپٹل تو تب جاؤں نا جب میں بیمار ہوں تو، مگر ابھی کیا کروں گی جا کے، میں ٹھیک ہوں، میں آپ کے لیے جوس لاتی ہوں۔ مہک کہتے کچن میں چلی گئی۔ فریش جوس پیتے اسے سچ میں بہتر محسوس ہونے لگا تھا، بلکہ اس کا کھٹا میٹھا ذائقہ ارحا کو اچھا لگا تھا۔ چلے ناصر بھائی؟ جی، انجشا نے آتے کہا تو ناصر نے سر ہلایا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ ناصر نے شاداب سے مصافحہ کیا جبکہ فریال کو دیکھتے ناصر ٹھٹکا۔ آؤ فریال بیٹھو، انجشا نے اسے کہا تو فریال گاڑی میں بیٹھ گئی جبکہ انجشا بھی۔ ناصر ایک پال کو چونکا ضرور تھا فریال کو دیکھتے، مگر کچھ کہا نہ۔ فریال کی چوائس کافی اچھی ہے، میں نے سوچا ڈیسائیڈ کرنے میں مجھے مدد مل جائے گی۔ جی، اب وہ بلا کیا کہتا، بے اختیاری میں ہی فریال ناصر کا تفصیلی جائزہ لینے لگی۔ نام کے علاوہ تو ہر چیز ٹھیک تھی بندے میں،
کیا تھا نام بھی تھوڑا فینسی رکھ لیتا۔ فریال نے کن اکھیوں سے دیکھتے دل میں خود کلامی کی۔ بلو لائننگ والی وائٹ شرٹ کے ساتھ جینز شرٹ کے بازو کہنیوں تک فولڈ کر رکھے تھے۔ اچھا خاصا ڈیسنٹ پرسنالٹی پرسن تھا وہ۔ اس کا جائزہ لینے میں اس قدر محو تھی۔ ناصر کو خود پر اس کی نظریں محسوس ہوئیں تو اس نے بلا ارادہ ہی سامنے دیکھا۔ مرر میں دونوں کی نظریں ملی۔ اچانک نظروں کے تصادم پر فریال گڑبڑا گئی۔ اس نے دل میں خود کو کوسا، کیا سوچتا ہوگا یہ، کیا سوچ رہی تھی وہ؟ فریال خود کو ڈانٹتے گردن موڑ گئی۔ وہ نظریں چراتے باہر دیکھنے لگی اور پھر چیزیں لیتے۔ فریال نے اس کی طرف دیکھنے کی غلطی نہ کی، حالانکہ انجشا فریال سے ہر چیز لینے سے پہلے ڈسکس کرتی رہی۔ ناصر تو صرف پیمنٹ کر رہا تھا، چیزیں تو وہی لے رہی تھیں، پردے، بیڈ شیٹس، کچھ گھریلو سجاوٹ کے لیے کرسٹل واس اور چھوٹا موٹا ساز و سامان۔ وہ خواتین کے لینے کی چیزیں ہی تھیں۔ ناصر بھلا کیا کہتا؟ ارے ناصر بھائی، آپ کے روم کی چیزیں آپ کی ہونے والی بیوی اپنی پسند سے آ کر خرید لے گی، باقی تو سب ہو گیا ہے۔ انجشا شرارت سے مسکراتے بولی، اسے چھیڑتے، مجھے لگتا ہے کافی وقت ہو گیا ہے، لنچ کا وقت ہو چکا ہے۔ ناصر بات گول کرتا آگے بڑھا، ضرور چلیں۔ انجشا مسکراہٹ دباتے اس کے پیچھے چلی تو فریال بھی اس کے ہم قدم ہوئی۔ جاری ہے گائز، امید کرتی ہوں کہ آج کی ایپی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ایپی پسند آئی ہو تو جلدی سے جائیں چینل کو سبسکرائب کریں، ایپی کو لائک کریں، کمنٹ کرتے اپنی رائے کا اظہار کریں، اور اس کے علاوہ مجھے رکھیں دعاؤں میں یاد۔ اب دیں اجازت، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ میں کچھ اچھا سا سوچتی ہوں اور پھر نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب انشاءاللہ آپ سے کچھ تفصیلی باتیں بھی ہوں گی اور اس کے علاوہ آپ کو ایک مزیدار سی ایپی پڑھائیں گے۔ فی الحال ابھی کے لیے اللہ حافظ۔